बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूँ MTL। अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबाइए और सुनने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो उस पर अपनी राय का इजहार कीजिए, और अगर उसमें कोई बात गलत लगे तो भी अपनी राय का इजहार कीजिए। बलूचिस्तान बचाओ, पाकिस्तान बचाओ। पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे जो सिर्फ एक मिट्टी का खित्ता ज़मीन नहीं है बल्कि पाकिस्तान की शहरत भी है, मुआशी शहरत भी है, और एक ऐसे मकाम पर मौजूद है जहां पाकिस्तान को आइंदा पूरे 100 साल में जो तरक्की करनी है उसका रास्ता बलूचिस्तान से गुजरता है। हमारी बदनसीबी कि हमने CPEC शुरू तो बड़े तमतराक से किया, लेकिन उसमें जो काम जहां जिस वक्त करना था कम से कम बलूचिस्तान के हवाले से वो हमने नहीं किया। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस वक्त बलूचिस्तान की सबसे मजबूत और तवाना सियासी आवाज़ हमारी इस पार्लिमानी और वफाकी सियासत को छोड़कर चली गई, यानी मैं बात कर रहा हूँ सरदार अख्तर मेंगल की। अब ये हमारा फ़र्ज़ है, जिम्मेदारी नहीं है, फ़र्ज़ है तमाम हलकों की कि वो सरदार अख्तर मेंगल के जो मसाइल हैं उनको सुने और उस पर फैसला करें, और वो फैसला करें जो नज़र भी आए। लेकिन हम तो ऐसा है कि जो बेहतर काम करते ही नहीं हैं, हम तो दोस्त को मुखालिफ को दुश्मन बनाते हैं हमेशा। और यही बात हमारे आर्मी चीफ ने 6 सितंबर को अपने खिताब में कही थी कि इख्तलाफ को नफ़रत में ना बदलें। तो मैं आर्मी चीफ साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, दरख्वास्त करूंगा कि इसे आप इम्प्लीमेंट करें सबसे पहले बलूचिस्तान पर, क्योंकि 8000 लोग 4th शेड्यूल में शामिल किए गए, और उनमें मैं ऐसे भी लोग हैं कि एक नौजवान जो स्टूडेंट बलूचिस्तान स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का BSO का चेयरमैन है, उसका नाम भी 4th शेड्यूल में डाल दिया गया। ऐसा अगर होगा तो बदएतमादी पैदा होगी और मोहब्बत नहीं पैदा होगी बल्कि नफरत पैदा होगी, बेजारी पैदा होगी मुल्क से, फौज से, विफाक से और फेडरेशन से, जो हमारे लिए बहुत मुश्किल तर कर देगा हमारी जिंदगी। गुज़श्ता शब इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ, पार्लियामान में जो कुछ हुआ, वो पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत का स्याह तरीन दिन कहलाया जा सकता है। कि अगर हम देखें कि हमारे MNAs को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले MNAs को पुलिस ने जिस तरह गिरफ्तार किया, जिस तरह अगवा किया, पार्लियामेंट के अंदर से लाइटें ऑफ करके कुछ लोगों को सरे शाम गिरफ्तार किया गया, कुछ को रात गैर गिरफ्तार किया गया। और ये एक ऐसी बात है जिससे कम से कम आइन के मुताबिक पार्लिमान की तौहीन है, पार्लियामेंटेरियन की तौहीन है। हमारे स्पीकर जो सरदार अयाज सादिक हैं, कस्टोडियन हैं कौमी असम्बली के, उन्होंने आज अपने एक मीटिंग की तमाम सियासी रहनुमाओं से जो लीडरान हैं असम्बली में, कौमी असम्बली में, और उनसे कहा कि मैं इस वाक़े के ज़िम्मेदारों के खिलाफ FIR दर्ज कराऊंगा। अल्लाह करे वो ऐसा ही करें, लेकिन बहरहाल उनके दौर में ये एक स्याह कारनामा हो गया और पुलिस ने वो हरकत की कि सियासी दर्जा हरारत को इतना ऊपर कर दिया, इतना हाई कर दिया, इतना बढ़ा दिया कि वो अब ठंडी होते हुए, कम होते हुए वक्त लेगा और उस पर बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं। एक तरफ हम ये देखें
کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ تھا وہ ناکام نہیں تھا کسی طور سے بھی، بلکہ کامیاب ترین تھا. اور یہ فرسٹریشن، یہ ری ایکشن، یہ رد عمل، یہ سب جو ہے حکومت کی جانب سے اس جلسے کی کامیابی کے بعد پیدا ہو. اگر وہ جلسہ ناکام ہو جاتا، جیسا میں نے اسی دن کہا تھا کہ جو ہمارے وزراء اس جلسے کی ناکامی کی بات کر رہے ہیں، چہرہ ان کی زبان کا ساتھ نہیں دے رہا اور لگ رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، غلط بیانی کر رہے ہیں. پھر حکومت نے اتنی رکاوٹیں کھڑی کی کہ لوگ بر وقت وہاں پہنچ نہیں سکے. اور جس وقت جلسے کے ختم ہونے کے 2 گھنٹے بعد بھی لوگ وہاں آ رہے تھے اور بہت بڑی تعداد میں لوگ موٹر وے پر موجود تھے اور بہت سے لوگ جو تھے وہ پھنسے ہوئے تھے. لوگ 8 میل تک مختلف ذرائع سے استعمال کر کے، پیدل، موٹر سائیکلوں کے ذریعے سفر کر کے جلسے تک پہنچے، جیسا کہ گوہر ایوب صاحب نے کہا. آج ہمارے جو راجہ سلمان صاحب ہیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، جنرل سیکریٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، پشاور میں اجلاس کے بعد انہوں نے انتباہ کیا، متنبہ کیا کہ اس پارلیمان کی بے توقیری نہ کی جائے، اس ملک کے عوام کی بے توقیری نہ کی جائے. کہیں ایسا نہ ہو کہ مسائل اتنے بڑھیں، حالات اتنے خراب ہوں کہ پھر کوئی بات کسی کے قابو میں نہ رہے. آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جب شیر افضل مروت کو پیش کیا گیا تو انہوں نے وہاں گفتگو کی، اور گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ اگر فی الحال تو آپ جو کر رہے ہیں، اگر آپ نہ کریں تو اچھا ہے، لیکن اگر ایک کال بھی چلی گئی اور لوگ باہر نکل آئے تو پھر آپ نہ کہنا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. بہرحال یہ ایک واضح پیغام بھی ہے جس میں اگر پبلک باہر نکلی اور ٹکرا گئی انتظامیہ کے ساتھ، پولیس کے ساتھ، تو اس ملک میں وہ جو ہم معاشی ابتری کی صورتحال میں موجود ہیں، یہ مزید خراب سے خراب تر ہو گئے. دوسری طرف دیکھیں کہ عمران خان کے جو وکیل ہیں اظہر صدیق صاحب، ان کا ایک ٹی وی پروگرام میں اختلاف ہوا اور حکومت پنجاب کے ایک صاحب تھے جنہوں نے ان پہ بدتمیزی ان سے کی، انہیں مارنے کی کوشش کی، انہیں گالیاں دی، لیکن جواباً اظہر صدیق صاحب نے کوئی رد عمل نہیں دیا. اور اس کی بنیادی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ میں نہیں چاہتا کہ ہمیں یہ انتشاری ٹولہ کہیں اور ہمیں یہ کہیں کہ ہم جو ہیں دہشت گرد ہیں. لیکن جو بنیادی مقصد تھا، جو شیلنگ ہوئی، اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اللہ بچائے کہ یہ حالات خراب نہ ہوں. اگر حالات خراب ہوئے تو پھر کسی کے قابو میں نہیں رہیں گے، اور کرنے کی کوشش تو یہی کی گئی تھی. اب جب مقدمہ درج کیا گیا تو اس میں پولیس والوں کو مارنے کے، کپڑے پھاڑنے کے، دھکے دینے کے، اور کلاشن کو برآمد کرنے کے، اور بم برآمد کرنے کے، مختلف چیزیں انہوں نے برآمد کی پولیس نے وہاں سے. اور پتہ نہیں وہ کیسے برآمد کر لی. جب لاکھوں کا مجمع تھا تو اس میں پولیس کو کوئی ری ایکشن بھی نہیں ملا. بہرحال جو کچھ بھی ہوا اس پر مقدمہ درج تو انہوں نے کر لیا. اب مقدمے کے بعد اب بھگتیں گے، سامنا کریں گے. شعیب شاہین ہوں، بیرسٹر گوہر ہوں، شیر افضل مروت ہوں، شیخ وقاص اکرم ہوں، اور اسی طرح ایک بہت بڑی تعداد ہے لیڈران کی. اور شاید یہ جو کوشش کر رہے ہیں کہ آئینی ترمیم لائی جائے، شاید یہ اس کے لیے پیش بندی کی گئی ہے کہ نہ سیاسی رہنما ہوں گے، نہ کوئی طاقتور آواز اسمبلی میں ہوگی، اور نہ ہی ہمیں کسی قسم کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے. اب ہم جو بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ جی انڈس واٹر کمیشن کا اجلاس، یہ انڈس واٹر کمیشن کا اجلاس ہے. اس پر میں کل بھی گفتگو کروں گا. آج صرف اتنی بات کرتا ہوں کہ انڈس واٹر کمیشن کا ایک اجلاس ہو رہا ہے ہیگ میں، جہاں غیر جانبدار ماہرین جو ہیں وہ بات کریں گے اور ہمارے مسائل سنیں گے کشن گنگا ڈیم پر.
لیکن ایک بات طے ہے کہ ہمارے جو انڈس واٹر کمیشن کے جو ہمارے سربراہ تھے پاکستان کے سید جماعت علی شاہ، اس وقت تو سید مہر علی شاہ ہیں، پتہ نہیں وہ آپس میں بھائی تو نہیں ہیں۔ سید جماعت علی شاہ تو مال کھا کے پاکستانی حصے کا پانی بھارت کے حوالے کر کے چلے گئے۔ اب پتہ نہیں سید مہر علی شاہ کیا کریں گے۔ اللہ بچائے ان غداروں اور بے ایمان لوگوں سے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔